Rahmatullahi Wabarakatuh. Dear students, today our topic is organizing. As you know, this is the second function of management. जब हम प्लान्स बनाते हैं, प्लान्स में हम ऑब्जेक्टिव को फिक्स करते हैं कि हमने क्या क्या अचीव करना है. तो अब उसके बाद जो काम शुरू होता है मैनेजर का, वो है ऑर्गेनाइजिंग का. ऑर्गेनाइजिंग का लफ्ज़ी माने इंतज़ाम करना, तरतीब देना. जो भी एक्टिविटीज़ वहाँ होंगे, जो भी काम होंगे, उनको तरतीब देना, और जो भी रिसोर्सेज वहाँ होंगे उनकी दुरुस्त तरतीब देना, ये है लफ्ज़ी माने ऑर्गेनाइजिंग का. अब है क्या ऑर्गेनाइजिंग? ये है प्ली डिटरमाइंस व्हाट एक्टिविटी. इस ऑर्गेनाइजिंग के तहत ये बताया जाता है कौन सी एक्टिविटी, व्हाट एक्टिविटीज़ एंड रिसोर्स आर रिक्वायर्ड. कौन सी एक्टिविटी करनी है. मिसाल एक्टिविटीज़ कौन कौन से हैं? एक है परचेज ऑफ रॉ मटेरियल. मिसाल रॉ मटेरियल खरीदना है. परचेज ऑफ मशीनरी, ये है एक्टिविटी एक. अरेंजमेंट ऑफ फाइनेंस, फाइनेंस कहाँ से लाएंगे, ये एक्टिविटी. से प्रोडक्शन ऑफ पेन्स, फिर प्रोड्यूस कौन करेगा, तैयार कौन करेगा. सेल ऑफ पेन, सेल कौन करेगा. मिसाल पेन बनाते हैं. फिर आइडेंटिफाई करना एरियाज, ये कहाँ सेल करेंगे, हम बेचेंगे कहाँ ये पेन. फिर अब एम्प्लॉयज़ के लिए लगते हैं सिलेक्शन ऑफ एम्प्लॉयज़. अब ये बहुत एक्टिविटीज़ है. इट डिटरमिन व्हाट एक्टिविटीज़. ये एक्टिविटीज़ जैसे मैंने मिसाल दी, ये इसमें ऑर्गेनाइजिंग के अंडर क्या हम बताते हैं कौन सी एक्टिविटी एंड रिसोर्सेज. और रिसोर्सेज और रिक्वायर्ड, ज़रूरत क्या क्या है. हमें मशीनरी चाहिए, ये रिसोर्स है. हमें रॉ मटेरियल चाहिए, हमें फाइनेंस चाहिए, ठीक. हमें एम्प्लॉयज़ चाहिए. तो क्या क्या एक्टिविटीज़ और रिसोर्स हमें ज़रूरत है. एंड डिसाइड्स, और इसमें ये भी बताया जाता है हु विल डू ए पर्टिकुलर टास्क. कौन ये करेगा. रिसोर्स भी अब, एक्टिविटीज़ भी अब आइडेंटिफाई किए गए हैं, रिसोर्स भी रिक्वायर्ड जो है ना. अब कौन काम को, रिसोर्स कौन लाएगा. मिसाल ये रिसोर्स, ये रॉ मटेरियल कौन लाएगा, मशीनरी कौन लाएगा, ये पर्टिकुलर टास्क ये कौन करेगा. वायर इट विल बी डन, कहाँ से लाएगा. व्हेन इट विल बी, कब. ये ऑर्गेनाइजिंग के तहत आता है. बात समझ में आ गई. अब डेफिनेशंस. दस ऑर्गेनाइजिंग मीन्स एस्टेब्लिशिंग रिलेशन बिटवीन वेरियस फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन. जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, उनमें रिलेशनशिप एक कायम करना. फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन एम्प्लॉयज़ भी हैं. जो प्रोडक्शन, जिनसे प्रोडक्शन पैदावार जो कंपनी का होता है, रॉ मटेरियल है, फाइनेंस है, ठीक है ना, लैंड है, ये तमाम जब मिलते हैं तो प्रोडक्शन वजूद में आता है. इन वेरियस फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में रिलेशन कायम करना, ये इसका मतलब है. ऑर्गेनाइजिंग का मतलब यही है. एंड it is concerned with establishing a relation among these jobs, selections, departments and positions. फिर इतना नहीं, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन जो है उनमें रिलेशनशिप. मैंने बोला फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, एम्प्लॉयज़ हैं, रॉ मटेरियल है, मशीनरी है, फाइनेंस है, इनमें रिलेशनशिप कायम करना. और फिर किन में रिलेशनशिप, अमेंगस्ट जॉब्स, जॉबों में रिलेशनशिप. सेक्शंस, मुख्तलिफ सेक्शन होते हैं. क्लर्कल सेक्शन, ऑफिसर सेक्शन. अब क्या और क्या होता है, क्या अकाउंटिंग सेक्शन, एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्शन. तो इनमें रिलेशनशिप. फिर डिपार्टमेंट, सेल्स डिपार्टमेंट, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, ऐसे पोजीशन, ये कौन से, ये कलर कैडर है, ये ऑफिसर्स के. ऐसे इनमें आपस में रिश्ता बनाना, कायम करना, ये ऑर्गेनाइजिंग में आता है. याद रखना ये क्या क्या मैंने बोला. और भी क्या एक डेफिनेशन, ऑर्गेनाइजिंग द प्रोसेस ऑफ आइडेंटिफाइंग. अब मैंने आइडेंटिफाई यहाँ में करवाया, मैंने आइडेंटिफाई पहले करना है कौन कौन से वर्क है. जैसे पहले मैंने बताया, रॉ मटेरियल परचेज करना है, मशीनरी परचेज करना है, फाइनेंस अरेंज करना है,
پھر پروڈکشن آف پینز کرنا ہے، سیل آف پینز کرنا ہے، یہ دیکھنا کس مارکیٹ میں کہاں ہم سیل کریں گے، امپلائیز چاہیے اس کے لیے، یہ تمام جو ہے نا آئیڈینٹیفائی ہم نے کر لیے کون سے کام کرنے ہیں، اینڈ گروپنگ، پھر ایک جیسے کام کو گروپ کرنا، جیسے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا یہ پرچیز آف را مٹیریل، پرچیز آف مشینری، یہ پرچیز جو ہے یہ الگ پرچیز ڈپارٹمنٹ، سیل آف پینز اینڈ آئیڈینٹیفائی ایریاز ویئر دے کین سیل دیئر پینز، سیل آف پینز اور یہ سیلز ڈپارٹمنٹ الگ، ٹھیک، ایسے پرسنل ڈپارٹمنٹ الگ، سلیکشن آف امپلائیز، تو الگ الگ گروپ نیچر کے اعتبار سے ان کو پھر گروپ کرنا. جیسے ایک مثال میں آپ کو دوں گا، بینک میں کیا ہوتا ہے، بینک میں فار ایگزامپل ایک کیش ریسیو کرتا ہے، دوسرا کیش ڈسبرس کرتا ہے، دیتا ہے، اور تیسرا لون اپلیکیشن لیتا ہے، چوتھا سینکشن کرتا ہے. اب ایک جیسے نیچر کو ہم الگ الگ بنائیں گے سیکشن، ان کو جو کیش کو ڈیل کرتے ہیں وہ کیش کلرکس ہیں، جو دیتا ہے اور جو ڈسپرس کرتا ہے کیش کلرکس، جو لون سینکشن کرتا ہے اور لون اپلیکیشن دوسرا لیتا ہے ان کو ہم لون سینکشننگ اتھارٹی کہیں گے الگ. تو بات سمجھ میں آ گئی، پہلے آئیڈینٹیفائی کرو، پھر گروپ آف جو نیچر آف ورک ہے ان کے مطابق گروپنگ کر لو، ڈیفائننگ اینڈ ڈیلنگ، اور یہ بھی ڈیفائن کر لو آپ کا کام کیا ہے. وٹ از دا فار ایگزامپل ان بینک وٹ از دا فنکشن آف یو ہیو ٹو ریسیو دی کیش اونلی، وٹ از دی فنکشن آف یو ہیو ٹو ڈسبرس دی کیش، وٹ از دی فنکشن آف یو ہیو ٹو ریسیو دی لون اپلیکیشن، وٹ از دی فنکشن آف یو فور پرسنل، وٹ از دی فنکشن آف یو ہیو ٹو جسٹ سینکشن دی لون. سو جو ڈیفائن کی ہوتی ہے ہر ایک کا اپنا اپنا کام، اینڈ ڈیلیگیشن ریسپانس اتھارٹی، اور ہر ایک کو یہ بھی کہا گا کہ تیری ریسپانسبلٹی کیا ہے اور اتھارٹی کیا ہے، کیا آپ میں اختیار ہے کتنا. مثال کے جو لون سینکشن افسر ہے اس کو میں مثال دیتا ہوں، آپ 2 لاکھ تک بس لون سینکشن کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی اپلیکیشن اس کو ہائر اتھارٹی کی طرف بھیجنا، ٹھیک. تو یہ ریسپانسبلٹی اور اتھارٹی کی بات ہے، اینڈ ایسٹیبلشنگ ریلیشن شپ، اور پھر ان میں ربط قائم رکھنا، رشتہ قائم رکھنا فار دا پرپز آف، کس لیے، تاکہ لوگ اس قابل ہوں جو کام کرتے ہیں آرگنائزیشن میں، کہ وہ افیکٹولی ٹوگیدر سبھی کام کر لیں گے اچھی طریقے سے ان اکمپلشنگ آبجیکٹیوز، تاکہ جو آبجیکٹیوز پلاننگ میں ہم نے بنائے ہیں وہ اچیو ہو جائے. یہ تقریباً آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. اب سٹیپس انوالوڈ ان کس میں، سٹیپس انوالوڈ ان دا پروسیس آف آرگنائزیشن، سٹیپس کون سے انوالو ہوتے ہیں. تو پروسیس بھی اس کو کہتے ہیں، پروسیس آف آرگنائزنگ. تو میں نے پہلے بتایا آرگنائزنگ کسے کہتے ہیں، پہلے لفظی معنی انتظام کرنا، ترتیب دینا. پلاننگ کے بعد آرگنائزنگ، سب سے پہلے اس میں جو کام ہے، سب سے پہلا سٹیپ آئیڈینٹیفائی کرنا، کام کرنا کیا ہے. جیسے میں نے آپ کو ڈیفینیشن بتایا، ہم نے پرچیز آف را مٹیریل کرنا ہے، ہم نے پرچیز آف مشینری کرنا، یہ آئیڈینٹیفائی ہو گیا، ٹھیک. پھر ڈیوائڈنگ دا ٹوٹل ورک ٹو بی ڈن، یہ سارا کام اس کو ڈیوائڈ کرنا، حصوں میں بانٹنا، انٹو اسپیسیفک ایکٹیویٹیز، پرچیز الگ، سیلز الگ، سلیکشن آف پرسنل الگ. تو ان کو الگ الگ ڈیوائڈ کرنا نیچر کے اعتبار سے. تو ان کو جابس الگ الگ کہیں گے، ان اکارڈنس وتھ پریویسلی ڈٹرمائنڈ پلانز. جیسے ہم نے پلانز بنائے ہیں اسی کے مطابق کیا ہم نے یہ کرنا ہے. کہ مثال کے طور پر ہم نے 10,000 پین بنانے ہیں ایک ہفتے میں، یہ اسی کے مطابق ہم یہ کیا کہتے ہیں یہ کام کریں گے. بائی ڈیوائڈنگ ورک دا برڈن، جب ہم ورک کو ڈیوائڈ کرتے ہیں، ٹھیک، جیسے کیش والے کو الگ ریسیو، اور جو کیا کہتے ہیں کیش ریسیو کرتا ہے اور دوسرا کلر دیتا ہے، کوئی سینکشننگ اتھارٹی، کوئی سینکشن کرتا ہے لون، کوئی لیتا ہے. ایسے یہ ایک کام یہ شیئر ہوتا ہے، اس کی ذمہ داری تمام امپلائیوں میں مطلب شیئر ہوتی ہے، حصہ ہو جاتا ہے، بوجھ ایک ہی پر نہیں پڑتا ہے. اور پھر اس چیز سے جب ایک آدمی بار بار ایک کام کرتا ہے تو اس سے اسپیشلائزیشن، مہارت کام میں بڑھ جاتی ہے. جب مہارت، تو کام اوریجنل بن جاتا ہے، ٹھیک ہو جاتا ہے، کوئی گڑبڑ نہیں ہوتا، ڈپلیکیشن نہیں ہوتی ہے.
तो अब दूसरा डिपार्टमेंटलाइजेशन को सबसे पहले आइडेंटिफाई करना कौन से काम है, फिर नेचर ऑफ वर्क के एतबार से डिवीजन ऑफ वर्क करना। अब डिपार्टमेंटलाइजेशन दूसरा स्टेप जो है ना ऑर्गेनाइजिंग में, वो है टू कंबाइन और ग्रुप सिमिलर और रिलेटेड जॉब इनटू लार्जर यूनिट्स। हमने कंबाइन करना है, ग्रुप करना है, सिमिलर जॉब्स, सिमिलर और रिलेटेड जॉब्स एक जैसी या जो तकरीबन एक जैसी हैं, इनटू लार्ज यूनिट्स, बड़े यूनिट कॉल्ड डिपार्टमेंट्स। फिर हमारे डिपार्टमेंट बनाना है। जैसे मैंने पहले एग्जांपल में बोला कि परचेज ऑफ रॉ मटेरियल, परचेज ऑफ मशीनरी, जो भी परचेज, उसको हम परचेज डिपार्टमेंट अलग बनाएंगे। ठीक, पहले आइडेंटिफाई वर्क को करना है पहला स्टेप, और डिवीजन ऑफ वर्क। फिर अब डिवीजन ऑफ वर्क हो गया, अब डिपार्टमेंट, अब परचेज डिपार्टमेंट अलग, सेल्स डिपार्टमेंट अलग, मार्केटिंग डिपार्टमेंट अलग, फाइनेंस डिपार्टमेंट अलग, पर्सनल डिपार्टमेंट अलग, अलग अलग डिपार्टमेंट कैसे, किसके एतबार से, सिमिलर जॉब्स होंगे या रिलेटेड, या डिवीजन बनाएंगे या सेक्शन बनाएंगे या डिपार्टमेंट बनाएंगे। ये किस बुनियाद पर, ये फंक्शन की बुनियाद पर। देखो फंक्शन, परचेज रॉ मटेरियल, वहां तो एक ही फंक्शन है, परचेज करना। ठीक, सेल्स ऑफ पेन्स, तो सेल्स ऑफ पेन्स और जो भी सेल के मुतालिक हो वो सेल्स डिपार्टमेंट में। ठीक, जो पैसों को अरेंज करने के मुतालिक उसको फाइनेंस डिपार्टमेंट। ठीक, तो जैसा नेचर है तो ग्रुप तो ऑन द बेस ऑफ फंक्शंस हो जाएगा। When an organization undertakes to achieve its objective, for example, department may be created for manufacturing, marketing, fund, ये तो मैंने भी बताया। Department is done to achieve coordination, ये इसलिए कि डिपार्टमेंटलाइजेशन किया जाता है ताकि टू अचीव कोऑर्डिनेशन एंड फैसिलिटेट यूनिटी ऑफ एफर्ट्स, और काम करने में इत्तेहाद रहे, आसानी हो, कोऑर्डिनेशन रहे, रबत रहे, इसलिए डिपार्टमेंट्स बनाए जाते हैं। अब तीसरा पॉइंट है असाइनिंग ऑफ ड्यूटीज। डिपार्टमेंट भी आप बन गए, उसके बाद वंस डिपार्टमेंट हैव बीन फॉर्मड, हर एक आदमी को एक इंचार्ज ऑफिसर रखा जाता है अंडर द चार्ज ऑफ एन इंडिविजुअल कॉल्ड डिपार्टमेंटल हेड्स। हर डिपार्टमेंट के अलग अलग हेड्स बनाए जाते हैं। ठीक, डिपार्टमेंट को मसलन प्रोडक्शन मैनेजर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का, फाइनेंस मैनेजर फाइनेंस डिपार्टमेंट का, सेल्स मैनेजर सेल्स डिपार्टमेंट का, अलग अलग डिपार्टमेंट के हेड्स बन जाते हैं। फिर अलग अलग जॉब्स, काम जो हैं वो दिए जाते हैं मेंबर्स ऑफ ईच डिपार्टमेंट। ठीक, अब डिपार्टमेंट में एक ही आदमी नहीं होता है, बहुत से मेंबर्स, उनको जॉब दे दीजिए तो आप क्या करोगे। फॉर एग्जांपल अभी मैंने बताया, तो मैं ये एग्जांपल इससे पहले भी कहीं दे चुका हूँ। तो एक टी शर्ट मेकिंग फैक्ट्री है, वहाँ अब अलग अलग हम दे देंगे अकॉर्डिंग टू स्किल एंड क्वालिफिकेशन। कॉलर कौन बनाएगा, स्लीव्स कौन बनाएगा, बटन कौन लगाएगा, प्रेस कौन करेगा, पैकिंग कौन करेगा, ये अपने अपने क्या स्किल के एतबार से हम दे देंगे, एलोकेट करेंगे मेंबर्स को। ठीक है ना, बात समझ में आपको आ गई होगी। फिर चौथा है एस्टेब्लिशिंग रिपोर्टिंग रिलेशनशिप। ये क्या हो गया, लास्ट पॉइंट है इसमें। पहले मैंने आइडेंटिफाई और डिवीजन ऑफ वर्क, दूसरा मैंने बोला डिपार्टमेंटलाइजेशन, तीसरा आ गया असाइन ऑफ ड्यूटी, चौथा है लास्ट प्रोसेस क्या है, लास्ट स्टेप रिपोर्टिंग रिलेशनशिप। इतना काम ही देना बस नहीं, फिर हर एक इंडिविजुअल को पता होना चाहिए, जो भी किसी डिपार्टमेंट में काम, मुझे किससे लेना है ऑर्डर्स, किसके पास मैं अकाउंटेबल हूं, मुझे हिसाब देना है। कंफ्यूजन नहीं हो कि फारिक आए आपने ऐसा क्यों नहीं किया, नहीं, उसको पता मुझे एक हेड है, आई एम अकाउंटेबल फॉर माई वर्क बिफोर हिम, मैं उसी के पास मुझे हिसाब देना है। तो इससे क्या है, कोऑर्डिनेशन अमंग वेरियस डिपार्टमेंट, कोई कंफ्यूजन होता है तो रबत रहता है, ठीक तरीके से काम चलता है। अब इम्पोर्टेंस ऑर्गेनाइजिंग, इसकी भी अहमियत है। अगर काम सही तरतीब से न हो तो काम कैसे हो जाएगा। ऑर्गेनाइजिंग, इससे क्या हो जाता है, आपको पता है बेटा, सबसे पहले उसमें वहाँ था आइडेंटिफिकेशन ऑफ वर्क एंड देन ग्रुपिंग, है ना। तो फिर उसमें उस अलग अलग अपने स्किल के एतबार से हम देते हैं वर्क। बेनिफिट्स ऑफ स्पेशल, जब हम इंडिविजुअल को असाइन करते हैं एक पार्ट टोटल वर्क का, सारा काम नहीं,
ایک پارٹ سارا کام ہے. مثال ٹی شرٹ میکنگ فیکٹری میں سارا کام ٹی شرٹ بنانا نہیں, ہم کالر والے کو صرف کالر ورک, ٹوٹل ورک کا ایک پارٹ دیتے ہیں. اس سے کیا ہو جائے گا, اسمالر یونٹس میں بڑا کام تبدیل ہو جائے گا, اور ریپیٹیٹیو پرفارمنس, بار بار کرنا پڑے گا وہی کام. تو اس سے کیا ہو جائے, ریپیٹیٹیو جو ہوگا بار بار, جیسے آپ بار بار الحمد شریف پڑھتے ہیں تو یہ ایسے ریپیٹ, تو ہم آپ کو تو بالکل مہارت ہو گئی ہے, آنکھیں بند کر کے پڑھتے ہیں تو ایسے اسپیشلائز مہارت ہوتی ہے. پھر جب بار بار انسان کرتا ہے ریپیٹیٹیو پرفارمنس, یہ لیڈ ٹو اسپیشلائزیشن. دس آرگنائزیشن پروموٹ اسپیشلائزیشن. اس لیے آرگنائزیشن سے کیا ملتا ہے ہمیں, کس چیز کو پروموشن ملتی ہے, ترقی ملتی ہے, اسپیشلائزیشن کو. تو اس سے کیا, وچ ان ٹرن لیڈز ٹو ایفیشینٹ اینڈ اسپیڈی پرفارمنس آف ٹاسک. اس سے ایفیشینٹ کام بہت اچھی طریقے سے اور اسپیڈی تیز ہو جاتا ہے, بر وقت ہو جاتا ہے تمام جو ٹاسکس کام ہوتے ہیں. دوسرا ہے کلیئرٹی ان ورکنگ ریلیشن شپ. یہ کیوں ضروری ہے, صفائی ہوتی ہے ورکنگ ریلیشن شپ. وہ کیا ہوگا, اٹ ہیلپس ان کریٹنگ ویل ڈیفائنڈ جاب. میں نے یہ بھی بولا ہے کہ ڈیفائن کی ہوتی ہے ہر ایک آدمی, آپ نے کیا جاب کرنا ہے. اینڈ آلسو کلیئریفائنگ دا لمٹس, آپ نے آپ کی اتھارٹی اور ریسپانسبلٹی کیا ہے یہ بھی بتایا جاتا ہے آرگنائزنگ میں. دا سپیریئر سبارڈنیٹ ریلیشن کلیئر ڈیفائنڈ, آپ کو کس سپیریئر کے پاس جواب دینا یہ بھی بتایا جاتا ہے. تو اس لیے کلیئرٹی ان ورکنگ ریلیشن شپ رہتی ہے, رشتہ رہتا ہے, مضبوط رہتا ہے, تو کام جو ہے وہ ٹھیک طریقے سے ہوتا ہے, کوئی کنفیوژن نہیں ہوتا ہے. اس کے بعد یہ کیوں ضرور افیکٹو ایڈمنسٹریشن. اگر ہم آرگنائزنگ انتظام اچھی طریقے سے کر لیں گے, جابس ہم کلیئرلی کس کو دے دیں گے اور ڈیوٹیز بھی اس کو دے دیں گے, آپ نے کیا کرنا ہے, اس کو پتہ مجھے کالر بنانا ہے, ہم نے اس کو ڈیفائنڈ جاب دے دیا کہ آپ نے کیا کرنا ہے, اس کو یہ کنفیوژن اور پریشانی میں نہیں پڑتا ہے. کلیئرٹی ان ورکنگ ریلیشن شپ انیبلز پراپر ایگزیکیوشن آف ورک. یہ اس کو کالر ورک کو پتہ مجھے کالر دینا ہے, تو جو اس کا امیجیٹ باس ہوگا وہ اس کو آرڈر کرتا ہے, تو وہ ایگزیکیوٹ ہوتا ہے, وہ عملایا جاتا ہے پھٹ, جو آرڈر اوپر سے آتا ہے. تو کیا, اسی کو افیکٹو ایڈمنسٹریشن. افیکٹو ایڈمنسٹریشن اسی ایڈمنسٹریشن کو کہتے ہیں جس میں جو کام کیا جائے وہ بالکل کم وقت میں اور کم خرچ پر اور کم ریسورس استعمال کرتے ہوئے کیا جائے. پھر اوپٹیمم یوٹیلائزیشن ریسورسز, جو پراپر ہم اسائن کرتے ہیں, جاب دیتے ہیں ہر امپلائی کو, ایوارڈز اوور لیپنگ. یہ نہیں ہوتا ہے کہ سہل کام پر سبھی ٹوٹ پڑے, میں کروں گا اور مشکل کام پر کوئی نہیں. ہر ایک کو اپنے بھی جاب ہے, اوور لیپنگ نہیں ہوتی ہے, ڈپلیکیشن نہیں ہوتی ہے, ہر ایک کام کرتا ہے ٹھیک طریقے سے. نہ کنفیوژن کسی کو ہوتا ہے, ویسٹیج بھی نہ ٹائم ہوتا ہے, نہ ریسورسز, نہ ایفرٹس. ٹھیک, اڈاپٹیشن ایفرٹس نہیں, جو محنت کرتے ہیں وہ ضائع. اڈاپٹیشن آف چینج, یہ کیوں ضروری ہے آرگنائزنگ, اڈاپٹیشن آف چینج. اٹ الاؤز اے بزنس انٹرپرائز ٹو اڈاپٹ اٹ سیلف اکارڈنگ ٹو چینجز. جب ہم آرگنائز کرتے ہیں بزنس کو, تو انٹرپرائز جو ہوتا ہے بزنس انٹرپرائز, اس کو اڈاپٹ اٹ سیلف کرنے میں, یہ اپنانے میں اکارڈنگ چینجز ان دا بزنس انوائرمنٹ آسانی ہوتی ہے. آرگنائز اسٹرکچر کین بی سیوٹیبلی ماڈیفائڈ اکارڈنگ ٹو چینجز. جیسے چینجز ہمیں ضرورت پڑی, مثال کے طور پر ہمیں لگ گیا کہ فلانی جگہ پر یہ آدمی نہیں چلے گا, تو پھٹ ترتیب تو دینی ہے اس کو, آرگنائزنگ ہے, تو وہاں بدلا سکتا ہے کون مینیجر, سیوٹیبلی ماڈیفائی کر سکتا ہے اکارڈنگ ٹو چینج. پھر ڈیولپمنٹ آف پرسنل, جب کوئی کام کرتا ہے ٹھیک طریقے سے تو مہارت اس کی بڑھتی ہے. جو مہارت بڑھتی ہے تو ایک سمجھو اس کی کریٹیو تھنکنگ بڑھ جاتی ہے, وہ ماہر ہوتا ہے, پھٹ کام کرتا ہے, اس کے پاس جو بھی صلاحیت ہوتی ہے وہ صلاحیت درست راستے پر لگتی ہے. ہر ایک کو
کریٹیوٹی ہے، صلاحیت ہوتی ہے کچھ کرنے کی، وہ درست جگہ پر لگتی ہے. اگر ہم ایک آدمی کو آج ایک جگہ لگائیں گے، دوسرے دن دوسری جگہ، تیسرے دن، ایک تو اسپیشلائزیشن ختم ہو جائے گی، کام بھی درست نہیں، اور اس کی کریٹو تھنکنگ بھی درست نہیں. ایک ہی جگہ رکھنے پر، جب ایک کام پر، تو وہ نئے نئے طریقے سوچ لے گا یہ کام کیسے درست ہو جائے گا. 7واں ایکسپینشن اینڈ گروتھ. اس چیز سے، آرگنائزنگ سے، جو انٹرپرائز ہے تو وہ بزنس کے اعتبار سے وہ ایکسپینڈ ہو سکتی ہے، گروتھ اس کو مل سکتی ہے، بڑھاوا مل سکتا ہے. تو جابز نئے نئے کریٹ ہو سکتے ہیں، ڈپارٹمنٹس، کیونکہ سموتھلی آرگنائزنگ کی فنکشن کی وجہ سے کام سموتھلی ہو رہا ہے، وقت پر ہو رہا ہے، کوئی ڈپلیکیسی نہیں، کوئی پرابلم نہیں. تو اس سے کیا، یہ بزنس بڑھ جائے گا، نئے نئے جاب اپارچونیٹیز پیدا ہوں گے، اور نئے نئے ڈپارٹمنٹس ہمیں بنانے پڑیں گے. والسلام.